اچھا جناب ایک تو یہ دیکھیے جی جی بہت بہت شکر ہے اللہ نے آپ کو ہمارے لیے بھیجا ہم نے کافی کافی لمبا سفر رہا ہمارا لیکن بے رست ہے اللہ نے میں سے کر دیا الحمد جناب میرے نا ایک دو سوال تھے جیسے ایک تو ایک آپ کا نا میں نے بیان سنا تھا کہ جیسے امام علیہ السلام جب ان کا ظہور ہوگا تو امام علی <applause> علیہ السلام بھی ان کے ساتھ آئیں گے ایسا ہے کچھ دیکھیں یہ شیعہ مذہب میں رجعت ہے رجعت بولتے ہیں کہ آخر الزمان میں اللہ تعالی دنیا کے جتنے لوگ تھے ان میں جو نیک افراد تھے جو اچھے لوگ تھے اور جو بہت ہی برے تھے جو بہت اچھے مخلص تھے اور جو بہت برے تھے یہ دنیا میں ایک دفعہ پھر آئیں گے جیسے قرآن مجید میں حضرت عزیر دنیا میں آئے قرآن مجید میں ہے کہ ایک امت ہے وہ تعاون سے نکلنے کے لیے گئے تھے پھر وہ مر گئے پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا تو اللہ تعالیٰ دنیا کے آخر میں دو جو لوگ بہت اچھے لوگ تھے نیک لوگ تھے لیکن وہ دنیا میں انہوں نے جو ان کی دل میں بہت خواہش تھی کہ دین کی عظمت کو دیکھیں اہل علیہ وصلاۃ والسلام کی حکومت اور شان کو دیکھیں آئم علیہ صاحب کی حکومت کو دیکھیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دوبارہ زندہ فرمائے گا اور جن کے دل میں بہت خواہش تھی کہ وہ اہلب علیہ السلام کی خدمت کریں ان کو دوبارہ دنیا میں لائے گا اور اسی طرح جو لوگ بہت برے تھے جنہوں نے لوگوں پہ بہت ظلم کیا شیعوں پہ بہت ظلم کیا بیت علیہ السلام پہ ظلم کیا ان کو دوبارہ دنیا میں لائیں گے تاکہ ان کو اسی دنیا میں بھی سزا دیا جا سکے لیکن جو لوگ اتنے مخلص نہیں ہیں جو لوگ زیادہ برے نہیں ہیں تو ان کو نہیں لایا جائے گا تو یہ کچھ لوگوں کے لیے تو یہ امام عصر علیہ السلام کا جب ظہور ہوگا اس زمانے میں یہ بہت ساری احادیث میں ہیں کہ اس اور قرآن کی آیت میں یہ بہت لمبی بحث ہے کہ اللہ تعالیٰ پر کچھ لوگوں کو زندہ فرمائے گا تو اس میں امیر المین علیہ صلاحات قرآن کی آیت بھی ہے دع بتاً یہ قرآن مجید آیت ہے بہرحال کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئیں گے امیر المعین علیہ السلام آئیں گے امام حسین علیہ السلام آئیں گے اور اس زمانے سے لے کر آج تک جتنے مخلص شیعہ تھے جو بہت ہی با تھے نیک تھے اور جن پہ ظلم ہوا اور وہ چاہتے تھے کہ ایم اتھار علیہ السلام کی خدمت کریں لیکن ان کو موقع نہیں ملا وہ چاہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کریں جان قربان کریں یا امام علیہ علیہ السلام کی قربان جائیں دین کی خدمت کریں جہاد کریں ان کی حکومت کو دیکھ لیں لیکن ان کو نہیں مل سکے تو اللہ تعالیٰ ان کو دوبارہ زندہ کرے گا اور وہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ اللہ کسی مردے کو زندہ کرے بھائی اس کا ایک ریفرنس میک چلے میرے فرینڈ آ رہا وہ بھی الحمدللہ آ رہا ہے اس طرف تو اس کو کوئی کا شیعہ کتب میں, میں جو ہے رجعت کے متعلق میں آپ کی خدمت میں عرض کروں شیخ کتب میں اس کے جو کتاب ہے مختصر البسائر میں اس کی بہت تفصیل ہے یہ عربی زبان میں ہے البتہ دوسرے کتابوں میں بھی آپ کو مل جائے گا قرآن کی آیات میں تفسیر میں کتاب تفسیر برحان میں لیکن اس میں زیادہ ہے یہ ہے کتاب ہے مختصر البسا درجاتی اس میں ایک بہت بڑا چیپٹر ہے اور بہت زیادہ احادیث ہیں دوسرے کتب میں بھی ہے کافی وغیرہ میں بھی ہے لیکن اس کتاب میں زیادہ ہے کیونکہ بعض لوگ اس پہ شک کریں گے اب آپ نے بات چیڑا ہے دیکھیں میں اس کو قرآن مجید سے میں ایک آیت آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ قرآن سے بھی ثابت ہو جائے اور بہت سارے یہ اس طرح ہیں قرآن کی آیات روایات تو بہت زیادہ ہیں ملاحظہ کریں قرآن مجید فرقان حمید میں یہ قرآن مجید ہے سورہ بقرہ ہے یہاں پر حدیث آیا نمبر دو سو نمبر یہ دو سو اکتالیس اََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََطمرمت کیا تم نے اس جماعت کو نہیں دیکھا کہ وہ اپنے گھروں سے لکھ لے اور ان کی تعداد ہزاروں کی تعداد تھی یہ اسلام سے پہلے کا واقعہ ایک شہر میں تعون آیا تھا ایک علاقے میں تو وہ لوگ اپنے تعون کے وبا کے یعنی موت کی وجہ سے وہ بھاگ گئے اپنے گھروں سے سب نکل گئے کہ یہاں پہ مر جائیں گے تو وہ نکل گئے ہزاروں کی تعداد میں تھے موت سے بچنے کے لیے نکلے تھے فقول الحم اللہ اللہ نے حکم دیا کہ سب مر جاؤ سب مر گئے ثم پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا اسی دنیا میں مرنے کے بعد اِنَّ لَذُو <النَّاس> تو یہ ایک دفعہ واقع ہو چکا ہے پھر اس کے علاوہ مزید آپ کی خدمت میں اور یہ نبی بھی نہیں تھے نبی تھے کوئی ولی تھے اس طرح بھی نہیں تھے وہ عام لوگ تھے اس میں اچھے بھی تھے برے بھی تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے زندہ کیا اور روایات میں کہ جو دوسرے مخالفین نے بھی روایت کی ہے جو پرانے امتوں میں ہوگا وہ اس امت میں بھی واقع ہوگا میں آپ کی خدمت میں ایک اور دکھاؤں قرآن مجید میں یہ قرآن مجید کی آیت ہے یہ سورہ بقرہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس میں دو سو انسٹھ والی جو روایت آیت ہے او کل مر علا قریت وہی خاویت علا عروشہ یہ جناب عزیر کا واقعہ ہے عزیر نبی نہیں تھے صالحین میں سے تھے تو ان کو اللہ فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعْتَ اللہ نے ان کو سو سال تک مردہ رکھا سو سال تک وہ مرا رہا پھر اللہ نے اس کو دوبارہ زندہ کیا ٹھیک ہے نا یہ پرانی امتوں میں اب قرآن مجید میں جو اس امت میں رجعت ہوگی اس کے متعلق واضح آیت ہے قرآن مجید میں سورہ مبارک نمل میں آیا نمبر تریاسی دیکھیں اس کو اچھی طرح سے بعد میں آپ پڑھ لیں اس کو سمجھ آ جائے گی یہ نمل ہے آیا نمبر تریاسی یہ کیا ہے سیونٹی فور سیونٹی سکس سیونٹی سکس اکاسی ہے بیاسی تریاسی ہے اعودب المن شیطان ايك دن آئے گا واذا وقع عليهم القول عليه اذا وقع وقع القول عليهم اخرجنا لهم دابه من الارض تكلمهم ان الناس كانوا باياتنا يوقنون يبهوز يا احاديث كي دابه الارض دابه الارض يا امير المؤمنين عليه السلام الله اور اس کو اللہ جانتا میں نے اس کو خواب میں دیکھا اسی واقعے کو خواب من اللہ تعالی صفا اور کے درمیان امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کے وقت امیر علیہ السلام کو نکال دیں گے تو میں نے خواب میں دیکھا کہ امیر امام علیہ السلام آ چکے ہیں اور امیر علیہ السلام کے ہاتھ میں ذوالفقار تھا اور وہ مکہ شریف صفا مک... و مروہ کے درمیان تھے اور کفار کو کفاروں سے باغ رہے تھے تو یہ بہت ساری روایات میں بہرحال جو اگلا جو آیا ہے وہ اس کے متعلق مطلب تریاسی ہے جس کا میں کہہ رہا تھا ویوم نحشر من كل امت فوجا ایک دن آئے گا کہ ہم ہر ملت سے ایک عدد کو سب کو نہیں ایک عدد کو ایک جماعت کو ان کو کیا کریں گے ان کو حی... جمع کریں گے ان کو نکالیں گے قیامت میں تو سب کو نکالا جائے گا جی دی... ٹھیک ہے نا قیامت کے دن وہاں پہ حتیٰ کی جانور وہاں پہ آ جائیں گے قیامت کے دن تو سب انسان آئیں گے سر نہیں کہ قیامت میں بعض لوگوں کو لایا جائے گا نہیں قیامت جو ہے یوم یوم الدین جو ہے بڑا قیامت جو ہے جس کے بعد جہنم ہے جس کے جس میں حساب کتاب ہے میزان ہے سرات ہے اس کے بعد لوگ جنت جائیں گے یا جہنم دے کے لے جائیں گے نا اس میں تو سب لوگوں کو جائے گا یہاں پہ قرآن کیا کہہ رہا ہے ایک دن آئے گا نحشر من ہر امت میں سے ایک گروہ کو ایک جماعت کو ہم لائیں گے ممن وہ لوگ جو ہماری آیات کی تکزیب کرتے تھے یوزعون ان کو وہاں پہ کڑا کیا جائے گا جمع کیا جائے گا تو یہ کب کے لیے یہ یہ قیامت کے لیے نہیں ہے کیونکہ قیامت میں تو سب لوگوں کو لایا یہاں پہ ایک بعض لوگوں کو لایا جائے گا تو یہ کب ہے رجعت کے لیے اور میں آپ کے قیامت کے متعلق اللہ تعالیٰ کا فرمان ملاحظہ کریں وَيَوْمَنُ سَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَ الْعَرْضَ بَارِزَتًا وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا قیامت کے دن جب آئے گا پہاڑوں کو اکڑا جائے گا پہاڑ جو آسمان میں آسمان میں پہاڑ جو زمین سے اکڑ کے سیر کریں گے آس زمین جو بالکل تر الارض بار زمین کو بالکل زمین کو بالکل کیا دیکھو گے دیکھو گے کہ بالکل ننگا ہو چکا ہے پہاڑے بھی اس سے اکاری جا چکی ہیں وہ ہم, ہم لوگوں کو جمع کریں گے فلم نغادر منہم احدا کسی کو نہیں چھوڑیں گے قیامت کے دن کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا ہر ایک کو مشہور کیا جائے گا لیکن ایک اور بھی دن ہے جس میں بعض لوگوں کو مشہور کیا جائے گا ٹھیک ہے نا ایک اور آیت میں آپ کو دکھا دوں سورہ مبارکہ عالیہ عمران میں یہ سورہ مبارکہ عالیہ عمران ہے ملاحظہ کریں یہاں پر عالیہ عمران ٹھیک ہے نا عالیہ عمران آئے نمبر 81 اس میں دیکھیں باللہ من الشیطان یاد کرو اس وقت کو جب اللہ تعالیٰ نے سب انبیاء کا لے ل عہد لے لیا انبیاء کا عہد لے لیا کہ ایک نبی آئے گا وہ نبی کتاب اور حکمت کے ساتھ آئے گا اب میں آپ کو کتاب اور حکمت دوں گا اور اس کے بعد ایک نبی آئے گا وہ نبی مصدق المام وہ نبی جو آخر الزمان کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی نبوت کی وہ تصدیق کر رہا ہوگا جب وہ آئیں گے لتن سر مین نبی وہ اس پہ پہ آپ نے ایمان لانا ہے اس کی نصرت بھی کرنی ہے اور بھائی سب انبیاء سے اہل لیا نا آدم سے نو سے ابراہیم سب سے کہ جب یہ نبی آئیں گے آپ نے اس کی ایمان بھی لانا ہے نصرت بھی کرنی ہے جو تو جو بھائی آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ قبر میں انہوں نے ایمان لایا نبی صلی اللہ علیہ جب آئے تو انہوں نے قبر تو نصرت کیسے کیا نصرت تو کسی نبی نے نہیں کہ وہ دنیا سے جا چکے تھے نا تو یہ اہل بیت علیہ السلام ایت کے ایت ایت بہت سارے احادیث میں ہے کہ یہ رجعت میں ہوگا امام زبان علیہ السلام کے ظہور میں اس وقت موسا بھی آئے گا ابراہیم بھی آئیں گے نو بھی آئیں گے سب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کریں گے ٹھیک ہے نا یہ اس کا وقت ہوگا فلم اقرت تم کل تم اللہ عصری تو یہ بہت سارے روایات میں ٹھیک ہے نا میرے بھائی اس کے علاوہ بھی قرآن کے آیات ہیں، روایات ہیں اللہ آپ کی عزت دے ٹھیک ہے نا بھائی اچھا بھائی ایک جی, جی ایک چیز اور اور دیکھو انا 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 میں را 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 لوگوں سے کارز کرتا ہوں کہ میرے بھائیو دیکھو ہمارا عقیدہ ہے کہ موت کس کے ہاتھ میں موت اللہ کے ہاتھ میں اور وہ اللہ جس نے ایک دفعہ خلق کیا ہے زندہ کیا نا وہ دوسری دفعہ بھی زندہ کر سکتا ہے دو دفعہ بھی زندہ کر سکتا ہے تین دفعہ بھی زندہ کر سکتا ہے بے بے شک شک یہ کہ بعض لوگ اس کا مذاق اڑائے نا وہ جو اس کا مذاق اڑاتے ہیں ان کو قیامت کا بھی مذاق اڑانا چاہیے قرآن کے نارے سب آیات جس میں ہے کہ اللہ نے اسی دنیا میں مردوں کو زندہ کیا ہے ان سب آیات کا وہ مذاق اڑا دیں